پورے ویدی کر دے بھائی صحیح ہے یار پٹھ کا لگ گیا بھائی جی کھیری پٹھ ہے جی بھائی جی بہت ہی 11 مہینے کی کھیری پٹھ ہے ودیا ہے یار اپ 20 ہے کیڑا تے 20 اسی لاتا آجو انکل دے دو 20000 جے جے یار انکل بہت ہی پے 500 پیچھے کیوں اڑ گیا 500 دا مانتا نہیں ہاں 500 دا اگلے دن جی بھائی جی 500 پیچھے سودا رہ گیا تے 21000 آکھتا جی انکل نے علاج چھڈاں گے 20500 بھائی لا گئے سی گے انکل جی کیڑا پنڈ سی اپنا جی ویبل کلائیں کی نام جی اپنا جگتار سنگھ او دا نمبر بول دی 8427 1910 ہاں جی بھی کسی ویر بھرا نے بھائی لینی ہے تو کنٹیکٹ کر سکتا جی اتنے ویب کی تو انکل دس دین گے سنوں پٹھ بہت چنگی ہے بھائی کھیری پٹھ ہے 11 مہینے کی کنی ہائٹ ہے جی 36 انچ ہائٹ ہے جی ٹھیک ہے انکل لے بھائی ہو گیا جی 500 کا گچ سی نا 500 کا گچ سی گا جی سودے کا تے ہو گئی پٹ تاں کھاتی سی اگے 500 پیچھے سودا رہ گیا سی انکل کیڑا پنڈا بھائی جی اپنا کنے دا ہو گیا سودا جی 21000 دا کیڑا پنڈا اپنا جی بیبل کلا جی 11 مہینے دی پٹ کیڑی پٹ اپنا کیڑا پنڈا جی سکھ لتی ਤੁਸੀਂ ਲਈ ਆਵਾ ਠੀਕ ਹੈ ਦਿਖਾਇਓ ਪਾਠ ਬੜਾ ਦਿਖਾਇਓ ਜੀ ਇੱਕ ਖੋਲ ਦੋ ਮੜੀ ਪੱਠ ਬਾਈ ਹਾਈਟ ਕਾਫੀ ਹੈ ਬਾਕੀ ਹਾਈਟ 36 ਇੰਚ ਹੈ 36 ਮੈਨੇ ਪੱਠ ਕੋਲੀ ਪੱਠ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਬਾਈ 36 ਇੰਚ ਦਾ 500 ਪਿੱਛੇ ਦਾੜਿਆ ਸੀਗਾ ਤੇ ਉਹ ਹੋ ਗਿਆ ਬਾਈ ਲੈ ਕੇ ਦੂਸਰੇ ਲੈਣੇ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਚਲ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਹੋ ਗਈ ٹھیک ہے جی میرے 25000